मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन इंसानियत की मोहब्बत दिलों में समोए। इस रमजानुल मुबारक एमटीजे फाउंडेशन फिर से चाहती है आपका भरपूर साथ, क्योंकि तालीम से दूर अपनी छत से महरूम, सेहत के मसाइल से दोचार और सैलाब और जलजलों की तबाहकारियों का शिकार लाखों अफराद की जिंदगी आपकी ज़कात से बदल सकती है। अपनी ज़कात, सदकात और अतियात एमटीजे फाउंडेशन को दें। इसलिए मैं तुम्हें खाने पर भी बात किया करता हूँ कि कभी बेसुरे हो के ना खाना के पेट निकल आए तुम्हारे। जैसे मेरे सामने दस्तरखान बिछते हैं, अगर मैं दस्तरखानों के साथ इंसाफ करता तो आज पेट यहाँ फंसा हुआ होता। वही मेरा पेट ही मेरा मेज बन जाता। जैसे दस्तरखान, एक दौर था जब ऐसा खाया कि यहाँ लाते थे तो बू आती थी, लेकिन उसके सिवा कोई चारा ही नहीं था, वही खाना पड़ता था राइवन में। फिर अल्लाह ने खोल दिए दरवाजे, तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। तुम्हें सबक देने के लिए बात कह रहा हूँ कि मैं दस्तरखान पे मैं कहा करता हूँ कि जो आदमी दस्तरखान पे हाथ पे काबू ना पा सके और गुस्से के वक्त ज़बान पे काबू ना पा सके, तो वो नफ्स व शैतान का ग़ुलाम है। इंसानियत उसमें बहुत मुश्किल से आएगी। जो दस्तरखान पे हाथ काबू में रखे तो सेहत ठीक, गुस्से में ज़बान काबू पे रखे तो ईमानी सेहत ठीक, रूहानी सेहत ठीक, जिस्मानी भी रूहानी भी। तो मेरे नबी ने कहा, अगर तुमने पहले एक और मा मला आदमी वेआन शर्रन में बतने ही, सबसे बदतरीन बर्तन जिसे इंसान भरता है वो पेट है। ये एक हदीस है। दूसरी हदीस, चंद लुकमे काफ़ी हैं तुम्हें खड़ा रहने के लिए, लेकिन अगर तुम कहते हो नहीं जी मैंने खाना ही खाना है, तो फिर सोलोसन लिताम व सोलोसन लिलमा व सोलोसन लिन नफस लिन नफस। तो एक हिस्सा मैदे का खाने से भरो, एक पानी से, एक हवा, यानी खाली छोड़ दो उसको। तो आप लोग, यानी हमारा माहौल, आप सुन रहे, हमारे माहौल में ये है कि यहाँ तक खाते हैं, यहाँ तक। एक डाइटिशन मुझे ना, डाइटिशन होता है जो ग़िज़ा के तजवीज़ करने वाले, कहीं ये करना ये करना ये करना, फिर आखिर में अपने खाने के साथ पानी नहीं पीना। मैंने पानी पीना तो सुन्नत है खाने के साथ। तो वो हंस पड़ा, कहा जी जो सुन्नत के मुताबिक खाएं उनके लिए तो पीना ही चाहिए, लेकिन हमारे जो मरीज़ हैं वो यहाँ तक खाते हैं, तो फिर हम उनको कहते हैं पानी ना पियोगे, डालोगे कहाँ से, वो तो पहले ही यहाँ तक पहुँचोगे। तो पेट ना बढ़ने देना, वर्जिश करो, सादा खाओ, पेट भर के ना खाओ। और ये जितनी गैर फितरी चीज़ें हैं ये अपनी ज़िंदगी से निकाल दो, इनका नुकसान ही नुकसान है, ना इनका कोई मज़ा है ना इनका कोई फ़ायदा है। तो लम तअबहु फजला लम तुजरी बिही साला, वाह वाह, वसीम उन कसीम। वसीम उसे कहें जिसको देख के दिल न भरे, जितना देखो उतना ही देखने का शौक बढ़े। ये बस एक ही हस्ती आई है, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और वो कसीम उसको कहें जिसको जिधर से देखो उसका हुसन छलकता नजर आए। हम कहते हैं उसकी आंखें बड़ी खूबसूरत हैं, इसी के अंदर एक मफहूम मौजूद है, बाकी चेहरा ऐसा नहीं, आंखें बड़ी खूबसूरत,
قسیم کون ہوتا ہے؟ جو سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک اور دائیں سے بائیں، بائیں سے دائیں، آگے سے پیچھے، پیچھے سے آگے، اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر، جدھر سے دیکھو حسن اس کا غلام نظر آئے اسے قسیم کہتے ہیں. تو میں اس امہ پہ قربان جاؤں، انہوں نے کیا کمال حلیہ بیان کیا. پتہ کیا میں نے اس کی ایک وجہ نکالی ہے، کہیں پڑھی نہیں، خود میری سمجھ میں آئی. جب آپ تشریف لائے کھانے کا پوچھا تو اس نے کہا قحط کا زمانہ ہے، کچھ نہیں، تو ایک بکری کھڑی تھی. تو آپ نے کہا اس بکری کا دودھ نکال لو. انہوں نے کہا اس میں تو جان ہی کوئی نہیں، اس پر ہڈی ہڈی ہے اور چمڑا ہے، ماس تو ہے کوئی نہیں، کہاں سے نکالو گے؟ کہا تم مجھے اجازت دو. اچھا کر لو. تو ایک غیر معمولی قسم کی بات ہونے لگی تھی نا، کہ مردہ بکری سے ایک شخص کہہ رہا ہے میں دودھ نکالتا ہوں. میری بات سمجھے گا؟ لہٰذا آپ کو غور سے دیکھنے لگی یہ کون ہے، یہ کرے گا کیا، یہ نکالے گا کیسے. اور وہ تو چرنے بھی نہیں گئی تھی کمزوری کی وجہ سے، اور ابو معبد بکریاں چرانے گئے تھے تو وہ بکری اس لیے کھڑی تھی کہ وہ چل نہیں سکتی تھی. تو چونکہ عرب کے ماحول میں تو بچہ بھی جانتا ہے کہ اس بکری میں کچھ نہیں ہے، تو یہ کون بڑا آدمی ہے اچھا خاصا جو کہہ رہا میں اس میں سے دودھ نکالوں گا؟ یہ میرا ایک استنباط. لہذا اس کی نظریں جم گئیں، اب کیا کرے گا؟ تو آپ نے دودھ نکال کے بھر دیا، اور سب کو پلایا، آخر میں خود پیا، پھر دوبارہ نکالا. بکری سے یہ بھی نہیں بھر سکتا، بکری کے دودھ سے یہ بھی نہیں بھر سکتا، ادھورا رہے گا. آپ کے ہاتھ کی برکت سے اتنا نکلا کہ چاروں نے پیا، پھر دوبارہ اس کو پورا بھر کے چھوڑ کے چلے، تو وہ نظروں میں وہ اتر گئے. بکری کی عمر ہوتی ہے 7 سال، نہ ذبح کرو سال، 7 کے بعد شاید ہی کوئی بکری زندہ رہتی ہو، طبعی موت. یہ بکری 22 سال زندہ رہے اللہ کے نبی کے ہاتھ لگنے کی وجہ سے، 22 برس اس نے عمر میں ذبح نہیں کیے گئے، مر گئی. تو لہذا وہ اس نے پھر الفاظ بھی ویسے ہی نکالے، الفاظ کی موسیقی دیکھو، رأیت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه الثجل لم تزر به سعلا وصيم قصيم في عينيه دعج في صوته سحر في اشفاره وطف في لحيته كثاثة في عنقه سطح ازج اقرا اكحل احور ان تكلم علاه البهاء وان سكت فعليه الوقار. سبحان الله، کیا الفاظ! جس کو عربی کی سمجھ نہیں نا، وہ بھی مزہ لینے لگ جاتا ہے کہ اس میں موسیقی ہے، ردم ہے، نظم میں شاعری ہے، نثر ہے، نثر ہے، اس میں شاعری ہے، الفاظ کی شاعری ہے. جیسے قرآن کا ہے کہ ہے تو وہ نثر لیکن لگتا جیسے شاعری ہو رہی. کمال وسما نے کر دی. اللہ نے زکوٰۃ فرض کی ہے تو زکوٰۃ نکالو. اب تو اتنے حالات ہیں کہ متوسط طبقہ بھی زکوٰۃ کا مستحق ہے، اپنے زکوٰۃ سے بڑھ کے نکالو. چونکہ زکوٰۃ دینے والا بخیلوں سے تو نکل جاتا ہے، لیکن سخیوں میں داخلہ اس سے اوپر کرے گا تو ہوتا ہے. 2500 دے دیا نا 1,00,000 میں سے، تو اب آپ پہ بخیل کا لیبل نہیں لگے گا، لیکن سخی کا بھی نہیں لگے گا. اوپر 54 خرچ کر دو تو ایک سٹیپ آپ آ جائیں گے. سخی بن کے زندگی گزارو. لوگوں پہ خرچ کرنے کا مزہ بہت ہے، جوڑنے کے مزے سے زیادہ لگانے کا مزہ ہے. تو رمضان آ رہا ہے، خرچ کریں، زکوٰۃ سے بڑھ کر دیں، انتہائی ضرورت مند ہیں ہمارے لوگ. ابھی تو وہ جو سیلاب سے جو گھر گرے تھے، ابھی تو وہ ہی نہیں بنے، کتنے ہزاروں لوگ بے گھر بیٹھے ہوئے ہیں.